وعلى النبي صلى الله عليه وسلم الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء رواه أبو داود الترمذي ورواه البخاري في كتاب الكنى وقيل إنه رواه في الأدب المفرد ولكني لم أرى في نسخ الأدب لا في المتبوعة للهند ولا في المتبوعة خارج الهند فلعل ذلك وقع بسقط في النسخة والله أعلم. وبالإسناد المسند أمير المؤمنين في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم علي عبد الله البخاري رضي الله عنه قال باب قول الله تعالى وانظر المؤذين بقسط يوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم جملا وقال مجاهد القسطاس والحل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العامل وأما القاسط هو الجائر وبه قال حدثنا أحمد بن أشكال قال حدثنا محمد بن الصديم عن عمارة بن القعقاع بن زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده. اس وقت دو حدیثیں پڑھی گئی ہیں. پہلی حدیث بخاری شریف کے باہر کی ہے بقول بخاری ادب مفرد میں ہے لیکن مجھ کو ادب مفرد کے بجائے کتاب الکنا نے ملی ہے اور کہیں ملی ہے. اس حدیث کو وہاں سے تصویر پڑھا گیا تاکہ آپ لوگوں کا اس حدیث کی خاص وصف میں اشتراک ہو جائے اور وہ وصف یہ ہے کہ یہ حدیث ہر شاگرد میں آج سے لے کر سفیان بن عینہ کے دور تک سب سے پہلے اپنے استاد سے سنی ہے. اسی لیے اس کا نام مسنسد بالاولیت ہو گیا. یہ تسلسل ابن عیینہ کر سکتا ہے. اس کے بعد جس کسی نے بھی کیا یا تو اس کو خطا ہو گئی اور یا اس نے غلط بیانی سے کام لیا. علامہ سخاوی میں اپنی مسلسل بالاولیت میں اس کی تصریح فرمائی ہے. تو آپ حضرات کا تسلسل بالاولیت باقی رکھنے کے لیے حدیث میں یہاں پڑھی ہے. میں نے یہ حدیث اپنے استاد مولانا محمد زکریا خان حدیث عمر مہاجر المدنی سے سن 1380 ہجری میں باقاعدہ پڑھی. بے قاعدہ کی انسان پہلے بھی سن چکی. انہوں نے اپنے استاد مولانا حبیب احمد سے انہوں نے اپنے استاد مولانا عبدالقیوم برہانوی سے انہوں نے اپنے استاد شاہ اسحاق محدث سے انہوں نے اپنے نانا شاہ عبدالعزیز سے انہوں نے اپنے والد حضرت شاہ ولی اللہ صاحب سے سنی. شاہ ولی اللہ صاحب کی سند ان کے رسالہ المدین فی المسلسل من حدیث النبی الامین میں لکھی ہوئی ہے. الاول کا آخر کہ رسالہ ہر جگہ ملتا ہے ہندوستان میں پاکستان میں. یعنی ہوگا آپ لوگ اس کو منا کر مطالعہ کریں. تسلسل کہتے ہیں زنجیر باز کسی چیز کو بھی کرنا. جیسے زنجیر کی کڑیاں ہوتی ہیں جو ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہوتی ہیں اور ایک خلاف کو سلجھ جاتی ہیں. تسلسل میں بھی یہی ہوتا ہے کہ وہ وصف سب میں مشترک ہوتا ہے اور ایک وصف کا وصف ذکر کرو تو معنی یہ ہے کہ
ऊपर वाला भी अपने शरीर को उससे ऊपर वाला हत्या पन भजन द्वास का। अब यहां पर जो है इतने अनैना कौन है पदेता भी, उनकी उस्ताद कौन है ताबेरी, उनकी उस्ताद कौन है दुबारी इनाम सहाबी। सहाबा और ताबीन ताबीन के तलुकात का सर्क बयान करना इस वक्त के मौजू के मुनासिब नहीं है, एक मुस्तकिल झगड़ा है। मैं इस सफर में मौलवी यूनुस मंडेला की गलत बयानी से बहुत परेशान हुआ। मैं आता हूँ यहाँ तो अपने मतलब से आता हूँ और उसकी वजह यह है, एक साहब इसी साल आए कहने लगे आप उमरे के लिए जाते हैं तो ये बीच में लंदन का स्टेशन कहाँ से आ जाता है। मैंने कहा मसनूई स्टेशन है, वहाँ कुछ मेरे मिलने वाले हैं, इस बहाने से मैं अपना सफर घुमा के करता हूँ तो उनसे मुलाकात हो जाती है। वो समझ गया आया क्यों था वो आदमी, वो कह रहा था मेरे यहाँ भी आना खत्म करो। मैं कहा मैं भी जाऊँगा, बहुत ताल होता है और फिर मैं इतना बहादुर आदमी है। तो भाई आता हूँ यहाँ अपने मतलब से आ जाता हूँ, लेकिन इस साल की तकलीफ से मैंने गालिबन ये शायद पक्का तो नहीं कहता लेकिन इरादा कर लिया है कि अब लंदन नहीं आऊंगा। अगर एक बार कौन एक मतलब आने का दो के तो आऊंगा नहीं तो एक आदमी दिल्ली से आया कहने लगा आप मैंने दावत में आ गए। मैंने सोचा ये आदमी तुम्हें कैसा है, मैंने कहा एक लाख रुपया कमाऊंगा। उसने कहा मैं दूंगा। मैंने कहा ये मेरी मुराद थी, मेरी मुराद तो ये थी कि तुम इनकार कर दो ताकि मैं तुम्हारी दावत ना आऊंगा। उसने तो एक लफ्ज कह दिया कि जितना मैं कर सकूंगा कर दूंगा, मैं कर नहीं। कभी आपके दरवाजे के करीब से अगर अपनी किसी जरूरत से मरूर हो और मुझे मालूम हो जाए कि आपका घर है तो उठल जाऊंगा। वो आया सैयद आदमी, कहने लगा जिसकी दुकान पर मैं अपना जो है कारोबार करता हूँ उसने मुकदमा कर दिया कि मेरी दुकान छोड़ दो। मैं मेरे मुंह से निकल गया, मैंने कहा भाई तुम फातिमा की औलाद हो, दुकान उसकी है, अभी जाके छोड़ दो, न पगड़ी न पगला। अच्छा उसको पता नहीं क्या असर हुआ उसकी गाली का, फौरन गया और जाके दुकान के मालिक से कही आपकी दुकान में नहीं और छोड़ दिया। कि फिर क्या हो उस पर चार एहसान हुआ अल्लाह का। फिर फौर नंबर एक, अव्वल तो वो गुजराती बंगालियों की तरफ काला था और वो एकदम सांवला हो गया। नंबर दो, दाढ़ी नहीं रखता था उसने दाढ़ी रखी। नंबर तीन, एक बात सुनिए दर्शनी मेरा पानी आने में तो दूर नहीं है, मैं बहुत खुश में लुक को चाहता हूँ और खुद यही करता आया हूँ कि आप तो चाय पीते थे बच्चे देखा नहीं मेरी आवाज ने इस तरह मेरी बीमारी कर बीमारी तंग करती थी तो मैं कभी चाहती थी कि मैं आप चाहता कि उन्हें संभल जाऊँ। बार बार नंबर दो उस आदमी को दाढ़ी नहीं रखता था उसमें दाढ़ी रखती। नंबर तीन
कोट पैंट पहनकर था, मेरे यहां भी आकर उसने ये तब्दीली की कि जब वो मेरे यहां आता तो वो सादे कपड़े पजामा कुर्ता पहन के आता। चौथा इनाम ये हुआ, इनाम एक मेरे खास दोस्त हैं, उन्होंने बयान किया कि अल्लाह ने उनको पहली जगह से वसी जगह दे दी काम की। तो भाई खुद इनाम हो गया, लेकिन सबको करना वही है जो मैंने कहा, और चारों इनाम सत्य हो ये नहीं होगा। कि करना वो है ये हुक्म है शरीर का, इनाम नहीं होगा उसको। तो फातिमा की इज्जत ने सब कुछ किया था, और फातिमा बड़ी इज्जत वाली है, सैयदुर रसूल की बेटी है। एक जगह हाफिज ने उनका तस्करा करते हुए लिखा है, फातिमा तो बिल्कुल सैयदुर रसूल। मैंने कहा इबन हजर ने कदम तोड़ दिया, एक ही लफ्ज़ में सब कुछ तारीफ कर दी। जो सैयदुर रसूल की बेटी होगी बिल्कुल कुछ होगी। हदीस सही में है, फातिमा सैयद निसाए अहदिन जन्ना। इसलिए उनसे बहुत तकलीफ है, जैसे सीने पर जादू सवार यहाँ पर। बहरहाल उन पर चार एहसानात हुए, आप सबको भी वही करना है। एहसानात का इंतजार न होना चाहिए, मालूम नहीं वो हो या ना हो। कार्य खैर किया जाता है इर्दाए हक के लिए, कार्य खैर से दुनिया मतलूब नहीं होती है। किसी पर एहसान हो जाता है, किसी पर नहीं होता है। एक जगह जिन्नात बहुत आबाद है, मेरे गांव और मेरे मदरसे के दो तीन जगह ऐसी हैं। तो किसी ने मुझे शायद कहा था कि इनको देखो मत बस उतना चले जाओ। तो मैं इल्ला के पास गुजरता वहां तो उनकी फौज की फौज है जो घूमते हैं, तो मैं देखता नहीं था, बस ये आज शरीफ पढ़ता हुआ आगे चला जाता। हो अल्लाह आलिमुल ग़ैब शहादा और रहमान रहीम, ये मेरा विर्द था उस बचपन में। आज शरीफ पढ़ता था। अब बीच का ब्रेकट का एक जुमला सुना देता हूँ। एक ईदगाह के पास से गुजरते मुझे आगे बाया पाँव मैंने ऐसे रखा, मैं भर जिसको सहारनपुर की तरह डोल कहते। तो मेरे दिल में ख्याल आया कि मैं हाफिज होता तो मैं कुरान पढ़ता। आज हाफिज न होने की सिर्फ इशारे कर रहा हूँ। बच्चों इसीलिए मैं हाफिज बच्चों की बड़ी कदर करता हूँ, और गुजरातियों में ये खूबी है कि वो अपने बच्चों को हिफ्ज कराते हैं, खूबसूरत सूरत और भरोज के बच्चों को तो बहुत ही शौक है। और पालनपुरी लोगों ने भी ये इस मैदान में कदम रख ही नहीं दिया, घुस गए गांव के गांव में, बहुत से हाफिज हो गए। बारकल्ला, गुजरातियों की ये खूबी थी कि ये आईन में खूबी कहाँ से। गुजराती लड़के बहुत नालायक बात बात होते हैं, लेकिन उनमें खूबी भी होती है। मशायख यमन वहाँ आए थे, और उन गुजराती बच्चों ने उनकी खिदमत की, उनसे अदब सीखा। उन मशायख यमन ने उन लड़कों पर मेहनत की, उनकी औलादों में हिफ्ज़ कुरान का सिलसिला फैल गया, इल्मे दीन का सिलसिला फैल गया। इसी तरह से तसव्वुफ भी उनके खानदानों में आ गया। अभी बार खानदान मुझे मिलते हैं तो अंदाज़ा होता है कि ये लोग बुजुर्गों से मजबूत लोग हैं, इसीलिए इनको तसव्वुफ का ख्याल है। बहरहाल ये अल्लाह का शुक्र है। इस
وقت یہ حدیث پڑھی گئی اور تسلسل بالاولیت کی مناسبت سے پڑھی گئی, اور دوسری حدیث اس لیے پڑھی گئی کہ یہی اس وقت مقصود ہے, اس کا پڑھنا خاتمۃ کتاب ہے, اس لیے اس کو پڑھ دیا گیا. یہاں آ کے بات پوری ہو جاتی ہے. اب ایک دو باتیں ضروری بیان کر لیتا ہوں. اگر میرا بڑھاپا بیماری نہ ہوتی تو شاید میں بیان کرتا, اور مولوی عبد الصمد نے غلطی یہ کی گجراتیوں کی ترتیب پر کہ سبق کو آخر نہ کر دیا. اب اس وقت کوئی میں قوی انسان نہیں ہوں, بوڑھا انسان, تو جذبات قوت کے ساتھ طاقت کا ہونا بھی تو ضروری ہے, یہی تو کام چلے گا, کون کام چلائے گا. بہرحال ایک صاحب بولے, شاید دشمن بھی بولے ہوں گے, کہ خاتمہ پر دعا ہوتی ہے اور دعا ختم مجلس ہے, اس لیے خاتمہ آخر میں رکھا گیا. میں کہ تم گجراتی لوگ اپنے منطق کو ہم لوگ گھسا چل جاؤ, تم دعا کرانا ہے تو یہ الگ کرا لو, لیکن بچوں کا کہنا صحیح ہے, یہ بخاری شریف کا ختم ہے, حدیث کی سب سے بڑی کتاب ہے, اور 7000 کی لائن حدیث ہیں, اتنی مرتبہ کم از کم درود شریف بھی پڑھایا گیا ہوگا, تو اس کی برکات اس کتاب کے قراءت کے ساتھ لاحق ہو گئے ہیں. اور درود شریف ایسی چیز ہے کہ وہ دعا میں گھس جائے تو دعا کو پکڑ کے اپنے دامن میں لپیٹ کے ایسے کو اوپر چلا جاتا ہے. اسی لیے درود شریف کی برکت سے دعا قبول ہوتی ہے, اور اس کا اہتمام بھی کرنا چاہیے. بہرحال اللہ تعالیٰ شان ہو آپ سب کو, سب حاضرین کو, ان کی جائے مرادہ میں کامیابی دے اور مقصد کامیاب کر لے, اور مدارس کی پوری حفاظت کرے. اصل تو مدارس ہیں بھائی, یہ بچے رہیں گے تو تمہارا علم بچا رہے گا, تمہاری تعلیم بچی رہے گی, تمہارے بچے بچے رہیں گے, نہیں تو بتا نہیں کس راستے سے چلے جاؤ گے. نیند کی ضرورت ہے. یہ یوں بیٹھا ہے, اس نے کیا کل منطق چلائی کہ بھائی میں یہاں تھا کہ وہاں سے گیا اور لے چل. میں نے کہا مجھے بخار ہے, میں کیسے وہاں جاؤں گا, میں نہیں جاتا. جیون سے تو ٹھیک ہے, واقعی میں مجھے بہت تکلیف تھی, اور ابھی ذرا سا بخار ہو جائے تو میرا وزن ٹوٹ جاتا ہے, قوت نہیں ہوتی. ورنہ بھائی حدیث شریف کی خدمت کے لیے جو بھی اللہ کے رسول کی امت کا آدمی ہوگا فوراً تیار ہو جائے گا. حدیث سنانا, حدیث شریف کے معنی بیان کرنا سعادت کی چیز ہے, کون اس میں کوتاہی کر سکتا ہے. بہرحال پہلی 20 صدی سے مسلسل بالاولیت تھی, جس کے ذمن میں بہت سی باتیں بیان ہو گئیں. اب مجھے ایک چیز اور یاد آئی, وہ میں سنا دوں. جہاں کر عبدالرحیم, یہ عبدالرحیم ساتھ تقریب کر رہے آج کہ وہ آپ آئے تھے جو پہلے سال تو آپ نے تسبیح کے فضائل بیان کیے تھے. میں نے کہا کیے تھے, اب نہیں بیان کروں گا, میں ایسا جوان نہیں ہوں اور میں مقرر بھی نہیں ہوں, میں مدرس ہوں. مدرس آدمی تو اپنا درس کی باتیں کرتا ہے. دوسری حدیث جو پڑھی وہ آپ کے سامنے ہے, وہی باپ کی آخری حدیث ہے. اب یہاں پر بہت سی باتیں ہیں بچوں, اس کے لیے ایک گھنٹہ نہیں کافی ہے, اور میں ایک مجلس
اور نہ میں اپنی عمر کے حساب میں اس کو پورا کر سکوں گا. لیکن چند باتیں ایسی ہیں جن کو میں ذکر کرتا ہوں, اشارے کی زبان پر کوئی تفصیلی بات بھی آ جائے گی, اس سے آپ لوگوں کا مقصد بھی پورا ہو جائے گا. باب قول اللہ تعالی ونظر المعظیم وقسط یوم القیامہ, یہ باب اللہ کے ارشاد ونظر القسط یوم القیامہ کی بیان میں ہے. معنی یہ ہے کہ قیامت کے دن میں اللہ سبحانہ موازین عادلہ انصاف کے ترازو قائم کریں گے, اب یہاں بہت تفصیل ہے کہاں تک کوئی بیان کریں. موازین جمع ہے میزان کی یا جمع ہے یہ موزون کی, دونوں قول ہیں. اگر موزون کی جمع ہو تو اس سے اعمال مراد ہوں گے, اور اگر موازین میزان کی جمع ہو تو اس سے ترازو اعمال مراد ہوں گے. اب سوال یہ ہے کہ کل قیامت کے دن جو میزان قائم کیا جائے گا, ایک ہوگا یا متعدد؟ ایک گناہ تو کیسے متعدد ہوں گے, ہر انسان کے اعمال الگ تو دے رہے ہیں. نمبر دو, یا ہر عمل کے ترازو الگ ہوں گے, نماز کا الگ, روزے کا الگ. نمبر تین, لیکن حافظ ابن کثیر وغیرہ کی رائے یہ ہے ترازو اعمال ایک ہوگی, اور یہی حواشی شرح عقائد میں لکھا ہے, اور یہ کی مشہور قول ہے. صاحب روح المعانی نے اس کو جمہور علماء سے نقل کیا ہے. اب سوال یہ ہے کہ اس کو جمع لایا کیوں گیا, جب وہ ایک ہوگا تو مثل کا لفظ لانا چاہیے تھا, جمع کا لفظ کیوں لایا گیا؟ اس کے تین جوابات. نمبر ایک, عاملین کے تعدد پر نظر کرتے ہوئے جمع کا صیغہ استعمال کر دیا. نمبر دو, اعمال کے تعدد پر نظر کرتے ہوئے جمع کا صیغہ استعمال کر دیا. نمبر تین, وہ ترازو اتنی بڑی ہوگی کہ اس میں ساری ترازویں آ جائیں, ایک حدیث میں آیا ہے کہ کفت المیزان کا اطباق دنیا, ترازو کے پلڑے دنیا کے طبق جیسے. ایک روایت میں ہے, نہ وضعت فی احداہن السماوات والارض نہ وسعت ہن, اگر ان کو میں آسمان و زمین کو رکھ لیا جائے تو سب اس میں آ جائیں گے. اب یہاں پر ایک اشکال ہوتا ہے کہ وہ ترازو رکھی کہاں جائے گی جو آسمان و زمین سارے اس میں آ سکتے ہیں. اس کا جواب یہ ہے کہ یہ آخر کا منظر ہے, آخر کے مناظر دنیا کے مناظر سے الگ ہوتے ہیں, وہاں جو ہے ایسے ترازو ہونے میں کوئی اشکال نہیں. دوسرا سوال یہ ہے کہ اتنی بڑی ترازو رکھی کیوں گئی؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اعمال کی
وجہ سے تم بڑی ترازو رکھی گئی ہے. حدیث شریف سے یہ بات ثابت ہے کہ اعمال کے ثواب بہت زیادہ ہوتے ہیں. سبحان اللہ, مسلم کی روایت تنظر النظام والحمد للہ تنظر ما بین السماوات والارض او کما قال. اب یہاں پر سوال یہ ہوتا ہے کہ یہ اتنا سارا سوال جس کے سبحان اللہ الحمد للہ کا ہے تو باقی اعمال کا کثرت کتنا ہوگا اور پھر یہ نظام پہ کیسے رکھے جائیں گے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ یہ سوال نورانی ہوں گے اور لا تزاحم بین الانوار, انوار میں تزاحم نہیں. یہ نہیں کہ تو وہی وہاں بیٹھ گئے تو تم وہاں نہیں بیٹھ سکو گے, بلکہ انوار کے اندر ایک دوسرے گھس جاتے ہیں. دیکھو نا, یہ ایک نیک ہے گھس گیا کے, اور یہ کتنی بچیاں جل رہی ہیں ان کا نور الگ ہے. تو انوار میں تزاحم نہیں, ایسی ہی نورانی قسم کا انسان کو اعمال پر اجر ملے گا. میں اپنی نانی مرحوما کے لیے ایک بار کچھ پیسے خرچ کیے نانی مرحوما کے ناموں کے لیے. تو میں نے دیکھا نانی سفید لباس پہنے اور اوپر سے نیچے تک لپکی ہوئی ہیں, اور جیسے چھوٹے بچوں کو بڑے ماں باپ اپنے گلے سے لگا لیتے ہیں اس طرح مجھ کو لگا رہی ہیں. تو میں نے سوچا بڈھیا خوش ہے. ہاں, میں اس پہ کافی اعتراضات کرتا تھا, چھوڑا کسی کو نہیں, سب پہ اعتراض. اعتراض کی کمپنی تھی میرے پاس, بس اس کے پورے لے لے کر لگاتا رہتا تھا. میری والدہ کا نام اما نے رکھا تھا, نانی صاحبہ نے, دتن. میں نے کہا اما تو بڑی سمجھدار بنتی ہے, والدہ کا نام یہ دتن کیا رکھ دیا؟ بوڑھیا کیا کہتی؟ ارے اس کا نام تو ام دتن میں سا تھا. میں نے کہا اما یہ کہاں سے تجھے مل گیا ایسا اچھا نام؟ دو ہی نام ہیں مذہب کے لوگوں میں, بھی آمدن نام ہوتا کی تھی ان کا یہ نام تھا. یہ میری والدہ بہرحال عمدت النساء میں ترخیم بھی ہوئی تقدیم بھی ہوئی. کی ترخیم کیا ہے؟ ترخیم تو کچھ حصہ ابتدا سے کاٹ لینے کا نام ہے, اور تقدیم کہیں سے کاٹ دو. تو ان کو مٹا دیا دیہاتیوں نے اور نسا کو مٹا دیا, بیٹی سے دتن نکال لیا. بڈھی والدہ کے نام کو اسی طرح سے سب گاؤں کی عورتیں بولا کرتی تھیں. اگر میں اپنی شرارت میں بڑھیا سے نام نہ پوچھتا اور پہ اعتراض نہ کرتا جس کی میرے پاس مشین تھی, تو والدہ کا نام بھی نہ مجھے معلوم ہوتا کہ یہ نام کیا ان کا تھا. ویسے ایک دن نانی نے مجھ سے کہا تو نے گالی بکتی تھا, تو چھوٹا تیری ماں نے تیرے منہ پہ ایک تھپڑ مارا اور کہا یہ منہ اور گالی. میں نے کہا زندہ رہی ہوتی تو معلوم نہیں کتنی اصلاح کی ہوتی. مگر بچوں جو ہوتا ہے اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. زندہ اگر ہوتی تو معلوم نہیں میں پڑھ پاتا کہ نہیں, گھر کے حالات اچھے نہیں تھے,
समझा बुझा के वाणी के साथ काम में लगा लेती, मैं पढ़ न पाता और उनकी मुखालफत में कर न पाता उनकी शिद्दत ताल्लुक की वजह। अल्लाह पाक ने उनको पहले ही उठा लिया और मुझे पढ़ने का मौका मिल गया, जिसके तुफैल मैंने आप लोगों के सामने आके बैठ गया, वरना मेरे बाप ने तो मुझको भैंस चराने घास काटने से लगा दिया था, जो काम मेरे बस का नहीं था। तो मैंने सोचा कौन सा ऐसा काम है जिसके जरिए मैं इस मुसीबत से निजात पाऊं। सोचते सोचते मैंने सोचा मैं पढ़ूंगा, पढ़ने की मंतिक निकाल के पढ़ना शुरू किया। उस्ताद मरहूम ने चंद सबक पढ़ा के फरमा दिया, पढ़ना मत छोड़ना बच्चों, ये गर्द उन्होंने इतनी बार कहा है कि मैं जी नहीं सकता। और मुझे तरह तरह के हीले बताते थे, ये कहना ये न करना, ये कहना ये न करना, दुनिया भर के बार बार मुझे अब तक याद है, उन जगहों पर याद है जहाँ घर के बड़ों ने मुझे काम से शुरू किया, बस अल्लाह ने बचा लिया। हदीस भूल में सौदा तबीब, ये गम की कहानी है, अपनी जुबानी है और अलम की जुबान पर बयान है, इसलिए इसका सिलसिला तो यहीं खत्म किया जाता है। तो आमाल तो बनाएंगे तराजू आमाल बहुत बड़ी होगी, और उसकी वजह यह है कि सवाब अनवार की शक्ल में दिया जाएगा, और अनवार की शक्ल में सवाब देना ये अल्लाह की इमारत जरूरिया है। ये आलम मादवी है, यहाँ की चीजें मादवी की हैं, और वो आलम मादविया से अलग है, वहां का सवाब रूहानी होगा। और हदीस से यही साबित होता है, अब उसके बाद यहां सवाल ये है कि ये बार सलाबुल आमाल से ताल्लुक होता है, और किताब आई है किताब तौहीद, जिसका मकसद अल्लाह की ज़ात और सिफात का बयान करना है। तो ये बात न ज़ात से मुताल्लिक न सिफात से मुताल्लिक, फिर इमाम बुखारी ने इसको किताब तौहीद में क्यों जिक्र फरमाया, उसका जवाब ये है कि ये इश्कार ज़ाहिरी नज़र की बुनियाद पर हुआ है, हकीकत से गफलत की वजह से पैदा हुआ है। अल्लामा अबू यूसुफ याकूब बंबानी रहमतुल्लाह अलैह तो फरमाते हैं, किताब तौहीद का उनवान ऐसा है जैसे मुतकल्लिमीन उनवान कायम करते हैं इलाहियात का, और उसमें ज़ात सिफात हश्र नश्र मीज़ान वगैरह को भी कुछ करते हैं। नंबर टू, हाफिज इब्ने हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं, अरे भाई ये किताब रद्दुल जहमिया है, जहमिया की तजदीद है, और जहमिया अस्माए इलाहिया और सिफात इलाहिया के मुनकिर हैं, इसलिए उनकी तजवीज की गई है। हाफिज ने हजर बीच में से खड़े खड़े एक कोने में से बोल रहे हैं, और सिफात इलाहिया का इनकार मोतजला ने भी किया है, और उसी इनकार ने उनका इनकार वज़न आमाल भी है। तो चूंकि वो वज़न आमाल के मुनकिर हैं, इसलिए इमाम बुखारी में जो मुनकिरी में सिफात की तरदीब की, तो साथ ही साथ मुनकिरी में
میزان کی بھی تمدید فرمائی. اب یہاں پر سوال یہ ہے کہ اس باب کو کتاب توحید سے کیا مناسب ہے؟ توحید کا مقصد تو اللہ کی ذات و صفات کو ثابت کرنا ہے. اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ کی ذات و صفات جب ثابت ہوں گی تو اس کی جو ضد ہے اس کی نفی ہو جائے گی. لہذا توحید کی مراد اہل سنت کا مذہب ثابت کرنا ہے کہ اللہ اپنی ذات کے اعتبار سے بھی موجود اور اپنی صفات کے اعتبار سے بھی موجود, لیکن اللہ کا وجود اور ہے اور مخلوق کا وجود اور ہے. اللہ کا وجود قدیم ہے, الاول ہے تا آخر, ہمیشہ ہے, اس کی کوئی انتہا نہیں, اور مخلوق کا وجود مفقود ہے. پہلے مخلوق نہیں تھی, بعد میں اللہ نے اس کو پیدا کر لیا, موجود ہو گئی. اب اس کے بعد دو وجود ثابت ہو گئے, باری تعالیٰ کا, اس کی ذات و صفات کا, اور مخلوق کا اور ان کی ذات و صفات کا. تو توحید کے معنی ہے اہل سنت کی توحید ثابت کرنا, اور اہل سنت باب ذات و صفات میں جو عقیدہ رکھتے ہیں وہ عقیدہ ثابت کرنا ہے کہ اللہ اپنی ذات میں کسی کا شریک نہیں, نہ کوئی اس کے شریک ہے, اپنی صفات میں بھی منفرد و یگانہ ہے, نہ کوئی اس کا شریک ہے اور نہ کوئی اس کے ساتھ تشریک رکھتا ہے. تو اللہ کی ذات بھی مخلوق سے الگ, صفات بھی مخلوق سے الگ, اللہ مخلوق سے ذاتن و صفاتن واحد ہیں, کوئی ان کا شریک نہیں ہے. اور جب یہ ثابت ہو گیا تو جو اس کا انکار کرتے ہیں ان کی تردید بھی ہو گئی, اور وہ منکرین جہمیہ. جہمیہ اللہ کی صفات کا انکار کرتے ہیں. اس تقریر سے یہ سمجھ میں آ گیا کہ یہ دونوں عنوان لفظاً مختلف, معنی متحد ہیں. اللہ کے لیے توحید ثابت کی گئی علی مذہب اہل سنت, تو تردید ہو گئی دیگر مذاہب کی جو مذہب اہل سنت کے بارے میں. لہذا توحید ثابت یعنی اللہ اپنی ذات و صفات میں موجود ہیں اور قدیم ہیں, مخلوق اپنی ذات و صفات کے حساب میں موجود ہے اس وقت لیکن قدیم نہیں ہے, محدث ہے, مخلوق ہے. یہ ہے فرق. اسی لیے ابو القاسم قشیری نے جب اپنی سے نقل کیا ہے جنید بغدادی سے کہ توحید کے کیا معنی ہے, تو یہ صوفیہ کی کمپنی بات تو لگی کیے گئے اور بات بالکل غلط ہے, اور غلط کار صوفیہ ہی میں اسلام کو نقصان پہنچایا ہے. بس سنت کا عمل چھوڑ دیا اور اللہ کہنے کو کافی سمجھ لیا. اسی کو محققین مشائخ نے انکار کیا اور ان صوفیہ کی تربیت کی جو اس بات تصوف کے قائل اور حقیقت تصوف سے نہ آشنا. تصوف
नाम इस बात पर नहीं है कि आमाल का इंकार किया जाए, तो सब उस नाम है आमाल का सुन्नत के मुताबिक कर देना नियत सहीहा से अमल नबी के तरीक के मुताबिक किया जाए, ये है तसव्वुफ हकीकी, इसी का नाम है तरीकत। और ये जो सूफिया ने इसमें अपनी तरह से नमक मिर्च मिलाया है, ये उनकी अपनी इस्तिलाह है, वो लोग वाकिफ नहीं है। तो तसव्वुफ को अहले सुन्नत से हासिल करना चाहिए, इफ़रादुल क़दीम मिनल मुहदस करना चाहिए, क़दीम तआला को मखलूक़ात से अलग करना चाहिए, अख़्दा उनका ज़ात का वजूद साबित, उनकी ज़ात साबित, उनकी सिफात साबित, मखलूक मादून थी अल्लाह ने उसको वजूद बख्शा, तो मखलूक की असल अज़म है, अल्लाह की असल अज़म है, कहाँ कदम और कहाँ अदम, दोनों में मुसावात हो नहीं सकती। दान तौकीकी भी हो सकता है, इस सूरत में आना होंगे बे वक्त तालीमी भी हो सकता है, इस सूरत में आना होंगे बे हिसाबे योजना, और फी के माना नहीं भी हो सकता है, और माना होंगे फी योमिल कयामा, याद पड़ता है इतने को पहलवा ने क्या यही माने थी। وَإِنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ وَقَوْلَهُمْ يُخْلَدُ، بنو آدم کے اعمال و اقوال وزن کی جائیں گے، یہاں پر سوال یہ کہ اقوال بھی تو عمل ہے، جب اعمال کا ذکر آ گیا تو اقوال کی ذکر کی کیا ضرورت تھی، اس کا جواب یہ کہ امام بخاری کے پاس اعمال بنو آدم کے وزن کی صریح روایت ان کی شرط کے مطابق نہیں تھی، اس لیے امام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسی حدیث سے استدلال کیا جو ان کی شرط کے مطابق تھی، اور اس نے وزن اقوال کا ذکر ہے، اور اقوال لسان کے اعمال ہیں، جب بعضو آزائم بعض اعمال الساجر من آزائم بنی آزم کا ثبوت ہو گیا تو مطلقا اعمال کے وزن کا ثبوت ہو گیا۔ اب آگے مسئلہ مختلف یہ ہے کہ کل قیامت میں کیا چیز وزن کی جائے گی، اتنے علماء کے تین قوم بچوں اور مجھے گجراتیوں کی بلا سے نجات کو کہاں تک بیان کروں گا، بہرحال بات پوری کر دوں، اس میں تین قول ہیں، نمبر ون امام احمد، امام بخاری، ابو زرعا راضی، ابو حاتم راضی، ابو محمد ابن حزم ظاہری کہتے ہیں اعمال توڑے جائیں گے، یہی امام ابو حنیفہ حنفیہ کے امام نے بھی ایک جگہ لکھا ہے، نمبر ٹو صحائف اعمال تولے جائیں گے، اور اس پر عبداللہ ابن عاص کی حدیث سے استدلال کیا گیا ہے، صحائف اعمال کے وزن کی روایت اس درجے کی نہیں اس درجے کی اعمال کے وزن کی روایت میں ہے۔ نمبر تین
بات سننا یہ کہتے ہیں اصحاب اعمال تو لے جائیں گے. حضرت عمر سے روایت موجود ہے ابن ابی شیبہ وغیرہ میں جنو انفسکم قبل ان توزنوا وحاسبوها قبل ان تحاسبوا, اپنے نفسوں کو وزن کرو قدری کی تمہارا وزن ہو, اپنا حساب لو قدری کی تم کو حساب دینا پڑے. لیکن صحیح یہ ہے کہ وزن نفس کی روایتیں مول ہیں, مراد یہ ہے کہ اپنے اعمال کو دیکھو, اپنے نفوس کا جائزہ لو, کیا تم سے ظاہر ہوا, کیا تم سے صادر ہوا, کیا چیز غفلت میں گزر گئی اس کی خدا کرو, کیا تمہارے اندر کمی آ گئی اس کو پورا کرو. یہ تین اقوال ہیں, اور قول نمبر دو بھی اگر کہ بڑے بڑے ائمہ سے نقل کیا گیا ہے لیکن مجھے اس کے ثبوت میں تامن لگتا ہے. راجح پہلے ہی قول ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ عالم. بس ایوب کی تو پاگل ہے, چاہے گا ہر وقت آئی رہا ہے کہ بیان ہو سکے. اب بس ختم کرتے ہیں بیان کو. اب دوست میں کچھ کھاؤں گا, میرے کو کہتے ہوئے کھائیے, مجھے کھانا اچھا نہیں لگا. دو پہل بیٹھتا ہوں اس وقت جگہ کھانے میں, کھاتا ایک لقمہ نہیں, میں چلاتا ہوں بھائی, میں تھوڑا کوئی چیز کھاؤں گا. کیا کھاؤں گا؟ غالب گمان ہے ایک انڈے کا دو سروس کھاؤں گا اور ایک پاؤ روٹی کا ایک ٹکڑا. یہ مچھلیاں بھی کرتا ہوں. اب ایک دعا کرانے والے مولانا قبول جنہ موجود ہیں ان سے کرا دو, اگر وہ نہیں کرا پاتے ہیں تو میں اپنی دعا میں آپ لوگوں کو ایک سیکنڈ کی دعا میں شریک کر لیتا ہوں. اور لمبی دعا کا میں آگے نہیں, لمبی دعا کا نام ہے تو دیدی دعا. ہاشیے پہ ہاشیہ, ہاشیے پہ ہاشیہ لگاتے ہوئے اسے ہیں کہاں تک پڑے آج دیکھو بچوں, میری عمر نہیں ہے اور میں بے سوچے سمجھے نہیں بولتا ہوں. جس وقت میں علم بولتا ہوں تو تمام دنیا کی گشت کرتا ہوں اور وہاں سے باتیں دیتا اور جمع کرتا رہتا ہوں. تم لوگ سمجھتے ہوگی کہ میں ویسے ہی مقرروں کی طرح ہوائی کوڑے اڑاتا ہوں, میرے بس میں نہیں. بس بہرحال اگر آپ تو خود دعا کر سکتے ہیں تو میں تھک گیا ہوں, ابھی سے جادو آیا ہوا, میرا پسینہ یہ بھیگا ہوا ہے, دنیا بھیگ گیا ہے. ہاں تم لوگوں سے یہ کہہ رہا ہوں بچوں, اپنے نفس کا حساب دو, کسی کا عیب نہ نکالو تاکہ تمہیں کچھ حقیقت پڑے, دوں توبہ کرو اپنے گناہوں پر اور اپنے گناہ پر پھر اپنی تو بدلی کرو. ہائے کن مرنے کے بعد کوئی جواب نہ ہوگا,
نہیں خلی کر دیا خلی کر پانی تھوڑا پی رہا ہے آپ درگوش چلی پڑھو توبہ استغفار کرو اپنے گناہوں دعا کے آداب میں یہ باتیں امام بخاری نے کتاب الدعوات کی ابتدا میں دو ترجمے منعقد کیے ہیں باب سید استغفار اور باب التوبہ مقصد یہی ہے کہ آدمی اپنے گناہوں پر توبہ کر کے استغفار کر کے اپنا کھاتا ذبح کروا کے پھر بارگاہ حق میں سواری بن کر حاضر ہو اور جو آدمی صاف ستھرا ہو کے جائے گا اس کی دعا جلدی قبول ہوگی. ہم سب خطا کار ہیں گناہ گار ہیں, ہمیں اپنے گناہوں کا اقرار ہے. جب یہ سب کچھ ہے تو اللہ سے معافی مانگ کے ان کی پاک بارگاہ میں جو غنی بھی ہے کریم بھی ہے سائر بن کر کے حاضر ہوں تاکہ ان کے کرم کا دامن کھل جائے اور ہم لوگوں کو اپنی چادر کرم میں چھپا لیں. اللہ تعالیٰ پڑھو ضرور شریف ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. یہ دعا ادعیہ جامعہ میں سے ہے. اس کے بارے میں دو باتیں سنا دوں تاکہ آپ لوگوں کو معلوم ہو کہ یہ دعا ہے کیا. سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ طواف کر رہے, پوری طواف میں یہی پڑھ رہے. ایک صحابی بیمار ہو گئے, سید الرسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کی عیادت پر تشریف لے گئے. آپ کو نور نبوت سے اندازہ ہو گیا کہ انہوں نے کوئی دعا کی. فرمایا ہر دعوت کا کہنے بغیر نام کن تو اقول ہو یا اللہ. ان تو عذبنی فی الآخرہ فعذبنی فی الدنیا مثلی ہی یا بے معنی. حضور نے فرمایا سبحان اللہ لا تفیق ہر لا قلت ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرہ حسنہ وقنا عذاب النار. انہوں نے کہا اور صحت ہو گئی. میں نے اپنی کتاب کے حاشیے پہ لکھا ہذا من جوامع الدعاء. لکھ کے میں تو بڑا خوش ہو رہا تھا کہ میں نے بڑا چیر مارا. اس کے بعد قاضی اعجاز کی مشارق الانوار کھولی, اس نے لکھا تھا کہ جوامع الدعاء میں. میں نے اپنا نام کاٹ کے وہاں قاضی کا نام لکھ دیا تو ہمارا سلطان داؤدی کہنے لگا نا محل تم قسم کم. میں نے کہا قاضی علامۃ الانام ولی بن اسلام و معتمد بالناس فاسمہ کافی. کہنے لگا پہلا بکئی تم اس رکو معاش لیے. میں نے کہا القاضی کافی اللہ سے آتے ہیں.
اور جدھر عمر کا جگہ جگہ یہی دعا کرنا. یہ جواب میں دعا میں ایک آدمی آیا مولوی اختر جو ہمارے دوست سے کہنے لگا, مولوی جی میں حج کو جا رہا ہوں, مجھے کوئی دعا بتا دو. اختر کہنے لگا ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. وہ آدمی کہنے لگا یہ تو سب لوگ پڑھے رہیں گے. میں اختر کہنے لگا یہ رجسٹر دعا ہے. بس بات ختم ہوئی. تو بھائی یہ دعا جب آپ پڑھیں آمین کہیں تو حسنہ پر دنیا کی تمام بھلائیاں مراد میں اور حسنہ پر آخرت کی تمام بھلائیاں مراد میں سب کو یہ شامل ہے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنہ وقنا عذاب النار. اے اللہ ہماری مغفرت فرما, حاضرین کی مغفرت فرما, سب کے والدین کی مغفرت فرما, اساتذہ و پیرانزہ کی مغفرت فرما, متعلقین و احباب کی مغفرت فرما, دنیا اسلام کی مغفرت فرما, مسلمانوں کی حفاظت کے فیصلے فرما, بلاؤں کو ان سے دور فرما, ہدایت کو سب کے حق میں عام فرما, ہدایت کی بارش برسا دے, ہدایت کے دروازے کھول دے, ہدایت کے لیے زمین قلب کو آراستہ فرما دے. اے اللہ ہمارے اندر ہدایت کی صلاحیت پیدا فرما دے. اے اللہ ہم کو ہدایت عطا فرما دے, ہمارے گناہوں سے جلد فرما دے, تمام لوگوں کے حاجات جائزہ پوری فرما دے, سب کے گھروں کے احوال کو درست فرما, مکان و دکان کے احوال درست فرما, سب کو کی معیشتوں کو صحیح فرما, سب کی تنگیوں کو دور فرما, سب کو ایک دوسرے کے بوجھ سے دل کو پاک رکھنے کی توفیق عطا فرما, ایک دوسرے کی حمایت کرنے کی توفیق عطا فرما, ایک دوسرے کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرما. اس وقت جتنے حاضرین ہیں ان کی دین دنیا کی جائز مرادیں پوری فرما, جو امیدیں آبرو لے کر آئے ہیں اے اللہ ان کی ہر امید کو پورا فرما دے. اس مدرسے کی حفاظت فرما, تمام مدارس عالم کی حفاظت فرما, تمام مدارس کے اخبار ضرورتوں کو پورا فرما, پریشانیوں کو دور فرما, مدارس کے انتظام والوں کو اخلاص عطا فرما, مدارس کے اندر داخلے والوں کو اخلاص عطا فرما, معلمین کو اخلاص دے, متعلمین کو اخلاص دے, معائنین کو اخلاص دے, ان سے بلاؤں کو دور فرما, پریشانیوں کو ختم فرما. اس وقت جو طرح طرح کی پریشانیاں مسلمانوں پر آ رہی ہیں اللہ اس کو دور فرما, سب کو سمجھ کر فرما, جو حکام ہیں ان کے دلوں کو نرم فرما, اور اچھی طرح سے اہل اسلام کے ساتھ نرم معاملہ کرنے کی توفیق عطا فرما, دنیا کے اندر حرام کو درست فرما, گناہوں سے ان کو توبہ کی توفیق دے, نمازوں کے اہتمام کرنے کی توفیق دے, حقوق عباد کے ادا کرنے کی توفیق دے, حقوق میں کوتاہی سے بچنے سے توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمارے ظاہر باطن کو صحیح فرما, ہمارے جسم و روح کو صحیح فرما, ہماری روح کو مقدر و مذکر فرما, منور فرما. اے اللہ ہم سے راضی ہو جا, نامرضیات سے ہم کو معاف فرما, ہماری نامرضیات کے اعمال کو عفو فرما. اے اللہ سب حاضرین کی جائز مرادیں پوری فرما, جن کے حقوق ہم پر ہیں, جو ہم پریشان کرتے ہیں ان کو جزائے خیر دے, جنہوں نے چلتے ہوئے دعا کے لیے کہا چاہے بلی زبان سے کہا, اے اللہ کی جائز مرادیں پوری فرما. ایک بچہ ہے مجھ کو سلام کرتا تھا, جب میرا آنا ہوا تو وہ آہستہ سے کہنے لگا السلام علیکم. بہت تکلیف ہوئی مجھ کو کہ یہ غریب اس سوچ میں ہے کہ ابھی جا رہے ہیں اب کیا ہوگا, اور غریب بہت تھا, میں اس کو سمجھاتا بھی تھا, میں کہا بچے غربت وغیرہ تو آ ہی جاتی ہے, پھر یہ رہتی نہیں ہے, آدمی آئے دن بدلتے رہتے ہیں,
बाबा मेरा प्रभु पक्षी से सकती हूँ इस जो लोग निहाल इतने लेके आए हैं अल्लाह हम सब हालतों को नहीं जानते लेकिन सबकी हालतों के बारे में तेरी मुकद्दस बारगाह में सवाल करते हैं अल्लाह सबकी जरूरतें पूरी करते हैं अल्लाह अपनी मोहब्बत दे अपने साथ इत्तेफाक दे अपने नबी का इत्तेफाक दे अपने नबी की सुन्नतों पर अमल दे अपने नबी की सुन्नतों पर चलने की तौफीक दे बल्कि उस पर मर मिटने की तौफीक दे अल्लाह सुन्नतों को अदा फरमा उसको जिंदा फरमा उसको हमारी हयात में दाखिल फरमा हमारे जाहिर बातों को सुन्नत से आरास्ता फरमा अल्लाह हम से गाली हो जा नामिया से हमको बचा समझो हमको करना चाहिए इसकी तौफीक दे जिससे हमें बचना चाहिए इसकी तौफीक दे जो हमारे बस से बाहर रहेगा अपनी तरह से तू बचा दे अपनी तरह से वो हमको आगा फरमा दे अल्लाह तू हमसे हर तरह खुश हो जा अल्लाह सब दुनिया तुझको खुश करने के लिए जमा हो रही है अल्लाह हम भी इसीलिए जमा हो रहे हैं ربنا تقبل منا انك انت السميع وتب علينا انك انت